جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج پہلی محرم الحرام ہے، شہداء کربلا امام حسین علیہ السلام کی یاد میں آج یہاں ڈڈرو میں سبیل امام حسین علیہ السلام لگائی گئی ہے۔ یہ سبیل ان شہیدوں کے نام پر ہے جنہیں کربلا کے میدان میں پانی نہیں دیا گیا، اور ان کی یاد میں آج دنیا بھر میں لوگوں کو پانی پلا رہے ہیں۔ جہاں بھی پیاس کا ذکر ہوتا ہے، پانی کا ذکر ہوتا ہے، وہاں امام حسین علیہ السلام کی پیاس یاد آتی ہے۔ انہی کے صدقے میں دنیا میں ہر جگہ پر بغیر مذہب و مسلک و نسل لوگ امام حسین علیہ السلام کی یاد میں سبیلیں لگا کر اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں، کہ بتانا چاہتے ہیں مولا حسین علیہ السلام کربلا میں اگر ہم ہوتے تو ہم آپ پر اپنی جانیں قربان کر دیتے، پر آج جب ہم اس دور میں ہیں تو اور نہیں تو ہم آپ کی یاد میں ہم لوگوں کو پانی پلا کر آپ سے محبت کا ثبوت دے رہے ہیں۔ اور حسینی مشن، امام حسین علیہ السلام کا مشن پیغام انسانیت ہے، انسانیت سے محبت ہے، انسانیت کی عزت ہے، ظالم کے خلاف قیام ہے، مظلوم کی حمایت ہے۔ حسین علیہ السلام کا مشن یہ ہے کہ ہمیشہ ظالم کوئی بھی ہو اس کے خلاف کھڑے رہو، مظلوم کوئی بھی ہو اس کے حمایت میں کھڑے ہو جاؤ۔ ہم جو بچی سندھ کی پریا کماری جو اس کو اغوا ہوئے 2 سال ہو چکے ہیں، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور حکومت سندھ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کے جو ہے اغوا کو ظاہر کیا جائے، اغوا کاروں کو گرفتار کیا جائے، اور اس مظلوم کو جو بازیاب کرا کے اس کی والدین کو جو ہے اس کو دلی سکون ملے۔